السلام علیکم. ہیلو اینڈ ویلکم ٹو آئی ایم وائس. میں محمد زکریہ. جماعت الخیر میرے حلی بینگلور کے زیر اہتمام 18 طلباء کی دستار بندی کی گئی. مفتی حضرت مولانا سلمان منصور صاحب اور مولانا مفتی افتخار قاسمی صاحب اس جلسے میں شریک رہے اور دستار بندی انہی کے ہاتھوں سے عمل میں آئی. آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. یہ مدرسہ 6 سال پہلے قائم ہوا تھا. اس سے 6 سال کے اندر جو ہے ایک بیچ ہماری اس سے پہلے نکلی 6 بچوں کی جو حافظ قرآن ہوئے. 18 بچے کی آج لسٹ تیار ہوئی تھی جو اس مدرسے میں حافظ قرآن ہوئے, اور اس کے لیے ایک بڑا فنکشن ہم نے کیا تھا ان کے حوصلہ افزائی کے لیے. اور ہم نے دارالعلوم دیوبند کے بڑے استاذ اور ہندوستان کے بڑے عالم نائب امیر الہند حضرت مولانا مفتی سلمان منصور پوری دامت برکاتہم کو یہاں پر دعوت دے کر بلایا تھا. وہ یہاں تشریف لائے, اتنا بڑا مجمع آیا مسلمانوں کا ان کے نام پر. سبھی کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس مدرسے کے لیے سبھی سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مدرسے کو آگے بڑھانے کے لیے سب لوگ مل کر تعاون کریں, اور سبھی لوگ ایجوکیشن سے جڑیں. دین کی مذہبی تعلیم بھی ضروری ہے, اور دنیا کی تعلیم بھی سبھی بچوں کے لیے آگے بڑھنے کے لیے سبھی مسلمانوں کے لیے ضروری ہے. یہی پیغام دینے کے لیے ہم نے یہ جلسہ بلایا. دیکھیے, ہمارے یہاں تعلیم پر بڑی محنت کی جاتی ہے, اور بچوں کا پورا ٹائم جو ہے تعلیم میں لگایا جاتا ہے. برائے نام یہ مدرسہ نہیں چل رہا ہے, بلکہ اس کے پیچھے کڑی محنت کی جاتی ہے. استاذوں کی طرف سے ان کو تربیت بھی دی جاتی ہے, ان کے رہنے سہنے کا ان کو سلیقہ سکھایا جاتا ہے. مذہبی اعتبار سے ان کو جو بھی تعلیم دی گئی ہے اسلام کے اندر وہ ان کو ہم بتاتے ہیں. عصری تعلیم کا ابھی تک نظام نہیں بنا ہے, لیکن رمضان کے بعد ہم نے اس کا سسٹم بنا لیا ہے, اور رمضان کے بعد انشاءاللہ سلیبس کے اعتبار سے, حکومت کے سلیبس کے اعتبار سے ہم اس کو تعلیم کو آگے بڑھائیں گے. یہ مدارس کا ایک معمول ہے کہ جو بچے قرآن مجید حفظ مکمل کرتے ہیں, سماج میں ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھا نہیں جاتا, اور ان کو اپنے گھرانوں میں خاندانوں میں ویسا اعزاز نہیں کیا جاتا جیسے کسی کے ڈگری کے مکمل کر لینے پر کیا جاتا ہے. تو مدارس والے ان بچوں کی حوصلہ شکنی سے بچانے کے لیے, حوصلہ دینے کے لیے یہ ایک جلسہ کرتے ہیں, جلسہ دستار بندی, جن میں ملک کے اکابرین کو بلا کر ان کے سروں پر پگڑی باندھی جاتی ہے. یہ ان کا اعزاز ہوتا ہے. احساس کمتری کو ختم کرنے کا یہ ایک طریقہ ہے اعزاز کا. یہاں کے آر پورم میں جامعت الخیر نامی ادارے میں 18 بچوں نے قرآن مجید حفظ مکمل کیا تھا, آج ان کے سروں پر دستار رکھ کر ان کا اعزاز کیا گیا. دنیا کے اندر کامیابی چاہتے ہو یا آخرت میں, ان کو قرآن سے جڑنا ہوگا, پڑھنا ہوگا, سمجھنا ہوگا. دنیا آخرت دونوں جہاں کی کامیابی کو اللہ نے قرآن سے جوڑ رکھا ہے. وہ رکھی جانے والی کتاب مسلمانوں نے سمجھ لیا ہے, اسی پڑھی جانے والی کتاب ہے, پڑھنے میں استعمال کرنا چاہیے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین
والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ينفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات علماء الكرام، مهمان الاعزام، نوجوانان اسلام، عزیز طلباء، پردہ نشین خواتین، آپ کے اس علاقے میں قائم دینی ادارہ جامعہ الخیر، مسجد قبول نثار اور اس کے احاطے میں چلنے والے اس ادارے کا یہ جلسہ دستار بندی ہے. جلسہ دستار بندی کا مطلب، یہاں پڑھنے والے کچھ بچوں نے، 18 بچوں نے قرآن مجید حفظ مکمل کیا، یعنی قرآن کو زبانی یاد کر لیا، الحمد سے الناس تک. یہ جو کارنامہ ان بچوں نے ادارے نے انجام دیا، اور جو سعادت ان بچوں کو حاصل ہوئی، ان کے اعزاز میں ان کے سروں پر دستار یعنی پگڑی باندھی جائے گی، اور آپ حضرات کو یہ بتایا جائے گا کہ یہ جامعہ الخیر آپ کے علاقے میں یہ وقت گزاری کرنے والا ادارہ نہیں ہے، یہاں بچوں پر محنت ہوتی ہے، کام ہوتا ہے. قرآن مجید کی ایک ایک آیت کو استاد اپنی زبان سے نکالتا ہے اور بچے کے سینے میں منتقل کرتا ہے، اور یہ 6666 آیتیں، اس کے لیے بچے کی اپنی صلاحیت، اپنی یادداشت، اپنے میموری پاور کے اعتبار سے بچے کبھی 2 سال، کبھی 3 سال، کبھی 2.5 سال، کوئی بہت زیادہ چالاک ہے، اللہ نے بلا کا ذہن عطا کیا ہو تو 2 سال 6 ماہ، یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آسان کر دیا، جو یاد کرنا چاہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام کو آسان کر دیا، یاد کرنے کا ارادہ کرو وہ یاد ہو جاتا ہے، محنت کرو وہ سینے میں محفوظ ہو جاتا ہے. مرد یاد کرنا چاہے وہ یاد کر سکتے ہیں، خواتین، ہماری مائیں بہنیں بہت بڑی تعداد میں یہاں بیٹھی ہیں، وہ اللہ کے کلام کی آیتوں کو یاد کرنا چاہے تو ان کو بھی یاد یہ کلام ہوتا ہے. اس امت میں ہزاروں خواتین ایسی گزری ہیں جو قرآن کی حافظہ تھیں، جو اللہ کے کلام کے معانی و مطالب کی عالمہ تھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تشریح کرنے والی تھیں، فقہ میں مسائل بیان کرنے والی تھیں، اور اس زمانے میں نہیں، آج کے موجودہ زمانے میں بھی بہت سارے مدارس میں طالبات، بچیاں
چھوٹی چھوٹی بچیاں قرآن مجید کی حافظہ بن رہی ہیں، جیسے بچوں کو قرآن یاد ہو رہا ہے بچیوں کو بھی یاد ہو رہا ہے، جو اس قرآن کے پیچھے پڑے گا وہ قرآن اس کے سینے میں پہنچے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلام کی حفاظت کی ذمہ داری اگر اپنے سر لی ہے تو اللہ نے اس کو آسان بنا دیا، حفاظت کا طریقہ یہ نکالا کہ یہ کلام اس امت کے بچوں اور بچیوں کے سینوں میں اس کو محفوظ کر دیا جائے۔ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ انسانوں کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، یہ دنیا کے اندر کسی انسان نے اس کو لکھا نہیں، دنیا میں اس کا کوئی رائٹر نہیں ہے، اس کا کوئی آتھر نہیں ہے، یہ آسمان سے نازل ہونے والی کتاب ہے، تنزیل من رب العالمین ہے، دونوں جہاں کے پروردگار کی جانب سے یہ کلام نازل ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اندر سے نکلا ہوا کلام ہے۔ توبت بالقرآن فإنه کلام اللہ وخرج منه، قرآن مجید سے برکت حاصل کرو اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ کی ذات کے اندر سے نکلا۔ دنیا میں مسلمانوں کے پاس، ہمارے پاس سب سے بڑی نعمت روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالی کا کلام، اس لیے کہ اللہ کی ذات کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا پیدا کرتا ہے، وہ سب مخلوق ہے، اور یہ اللہ کا کلام یہ مخلوق نہیں ہے، یہ پیدا کردہ نہیں ہے، یہ اللہ کی ذات سے نکلا۔ اللہ تبارک و تعالی جب سے ہے یہ کلام جب سے موجود، زمین بعد میں بنائی گئی، آسمان بعد میں بنایا گیا، فرشتے بعد میں پیدا کیے گئے، انسان کو بعد میں بنایا گیا، لیکن اللہ کا کلام وہ اللہ تبارک و تعالی جب سے موجود ہے وہ کلام موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان و زمین، انسان، جنات، درخت، پانی، ہوا، سمندر، پہاڑ، ان سب کے پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے، 1000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں پر سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کی، انسان نہیں تھا اور جنات نہیں تھے، آسمان نہیں تھا، زمین نہیں تھی، اللہ کی کوئی مخلوق نہیں تھی، ایک اللہ کی مخلوق فرشتے موجود تھے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام کی تلاوت کی سورہ طہٰ اور سورہ یاسین، اور جنات نے اللہ کی نورانی مخلوق ملائکہ نے اس کو سنا، ان اللہ تعالی قرأ طہٰ ویاسین قبل ان يخلق السماوات والارض بألف عام، اللہ تبارک و تعالی نے آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے آسمانوں پر سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کی تھی، یہ کلام انسانوں کی پیدائش سے پہلے موجود ہے، جب سے اللہ موجود ہے اللہ کا کلام موجود ہے، کلام حادث نہیں، کلام مخلوق نہیں، یہ غیر مخلوق ہے۔ یہی فتنہ تھا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے زمانے میں اٹھا تھا، اس زمانے کے بادشاہ نے اور چاپلوس علماء نے بادشاہ کے اس عقیدے کو ہوا دینے کی کوشش کی تھی کہ قرآن بھی مخلوق ہے، اور ہمیشہ کی طرح ہر فتنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کسی جیانے کو دنیا میں پیدا کرتے ہیں، قرآن کے مخلوق ہونے کے اس فتنے کو امام احمد بن حنبل کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھڑا کیا، جنہوں نے اپنے آپ کو پہاڑ کی طرح کھڑا کیا،
موت کو گلے لگا لیا، شہادت کا جام نوش کر لیا، لیکن اپنے اس عقیدے سے رائی کے دانے کے برابر پیچھے ہٹنا گوارا نہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، جب سے اللہ موجود ہے تب سے وہ کلام موجود ہے۔ دنیا کی ایک ہی کتاب ہے۔